ਕਲੰਦਰੀ ਗਿਆ ਜੀ ਕਲੰਦਰੀ ਗਿਆ ਜੀ ماشاء الله ایک جوڑا یہ تیار ہو رہا ہے السلام علیکم دوستو میں ہوں علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل چوک اپنا اپنا دوستو آج بیلوں کی دوڑ ہے نونے شریف میں اور ہم آج ادھر آئے ہیں یہ دیکھیں یہ بیل کھڑے ہیں ادھر ماشاء اللہ دوستو یہ پنڈی کا سب سے بڑا جلسہ ہوتا ہے ادھر بہت عوام آتی ہے ابھی میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں اسی ویڈیو میں شارٹس دکھاتا ہوں کچھ دیکھو دوستو بہت دور تک عوام ہی عوام ہے یہ دیکھیں دوستو ہر جگہ ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ دوستو یہ دیکھیں اس کا کوہان دیکھیں ذرا دو فٹ کے قریب کا اس کا کوہان ہے صرف ماشاء اللہ دوستو اس کی مستی دیکھیں بیل کی یہ دیکھیں دوستو یہ یہاں بھی پنجالی لگ رہی ہے اور یہاں سے لیگ کا سٹارٹ ہے دوستو یہ دوسرا جوڑا تیار ہو رہا ہے دوستو یہ ماشاءاللہ سے ایک بیل زلزلہ ہے اس کے ساتھ دوسرا نہیں پتا کون سا یہ کالا والا زلزلہ ہے یہ ماشاءاللہ سے یہ جوڑ تیار ہونے والا ہے وہ ایک جوڑ بھاگ گیا ماشاء اللہ سے اب اگلا یہ جوڑ ہے یہ جوڑا بھاگنے کے لیے تیار ہے بالکل یہ سوار ہے اور یہ جوڑا ہے گیا بلے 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 باہر ہو گئی نہ نہ باہر نہیں ہوا ہو گئی نہیں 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 کدھر ہوا سیدھا ہی گیا سیدھا گیا سیدھا گیا ہو گئی نہ ہو گئی وہ تک باہر نکلنا باہر نہیں نکلا کیڑا باہر نکل کے رہا وہ تک اوپر ہی نکل گیا دوستو یہ زلزلہ اور یہ دوسرا اور یہ ایک اور ہونے والی ہے ادھر یہ بڑا سنگوں والا بیل ہے اور اس کے ساتھ ایک حسن پاکستان ہے ماشاء اللہ دوستو یہ سنگوں والا بیل بہت ہی زوروں میں یہ ایک اور ہٹ ہونے والی ہے ہٹ
یہ بیل تنگ کر رہا ہے سوار کو ماشاءاللہ دونوں ہی بیل بہت زوروں میں اور یہ دوسرا جوڑا پہلے تیار ہو گیا اور ماشاءاللہ اس کے ساتھ ایک اور جوڑا آ گیا نکل گئی نہیں اوپر چلے گی نہیں خوبصورت جوڑا ماشاء اللہ ایک جوڑا یہ تیار ہو رہا ہے جوڑ تیار ہو رہا ہے جی ماشاء اللہ دوسرا جوڑا آ گیا ماشاء اللہ کہنا ہے جی شکاری آ گیا جی ماشاء اللہ تاری خوبصورت بیل جی اللہ جی خوبصورتی ختم ہے جی ہے کدھر کلندری کدھر گیا شکاری ماشاء اللہ جی کلندری اور شکاری کا جوڑ یہاں کا سب سے موسٹ فیوریٹ کلندری گیا جی کلندری گیا جی یہی ہے
کلندری ون کلندری ون تے شکاری پہ جے والا شکار کون ہے جی یاد کرے ماشاءاللہ جی دوستو کراس کر گئے نے لیگ انشاءاللہ نمبر انہاں دا لازمی کوئی نہ ہو گئی باقی جوڑے ماشاءاللہ تیار اور لگ رہے تھے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ او کراس کر گئے جی کراس کر گئے کلندری تے شکاری پہ جے والا دوستو یہ دیکھیں یہاں پہ یہ صرف پیچھے کرتے ہیں لوگوں کو تاکہ جو ہے یہ لیگ سامنے سے خالی ہو جائے یہ دیکھیں ایک یہ گاڑی آ رہی ہے یہاں پہ بچانا خود کو خود ہی ہوتا ہے دوڑ اپنی اپنی یہ دوسرا دوستو ایک اور یہ اور ہونے والا جوڑا ماشاء دوستو گرمی بھائی شدید ہے اور یہاں پہ انجوائے بہت ہو رہا ہے ماشاء اللہ سے ابھی جو کلندری اور شکاری پیجے والا یہ یہاں سے بڑے زیادہ سانس اڑے ہیں میں آیا ہوں یہ اپنے کزن کے ساتھ شدید ہے یہ دوستو کل بھی یہاں پہ ہے کھیرو والوں کی ہے اور 26 تاریخ کو بھی ہے 26 تاریخ کا کتنے ہے جی 26 تاریخ کا کتنے شیخا نے بگے چھوٹے دانا نے دوستو بہت ہی گرمی ہے ہم نے دیکھ لی ہے ابھی واپس جا رہے ہیں یہ تھا آج کا ولاگ امید کرتا ہوں پسند آیا ہوگا اگر پسند آیا تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں